میلسی کے محلہ صدیق اکبر میں کرونا وائرس کے انجیکشن لگانے والی جانی ہیلتھ آفیسر خاتون پکڑی گئی، مزید دیکھتے ہیں اس رپورٹ میں۔ میلسی کے محلہ صدیق اکبر میں کرونا وائرس کے انجیکشن لگانے والی جعلی ہیلتھ آفیسر خاتون پکڑی گئی۔ خاتون سے انجیکشن اور پاؤڈر نما مواد بھی برآمد۔ خاتون ایک گھر میں داخل ہو کر خود کو کرونا وائرس کنٹرول پروگرام کا آفیسر ظاہر کیا۔ سادہ لو عورت کو انجیکشن لگایا جس پر حالت بگڑ گئی۔ اہل علاقہ نے خاتون کو پکڑ لیا اور اطلاع پولیس تھانہ سٹی کو دی، جو موقع پر پہنچ گئی۔ پولیس نے جعلی ہیلتھ آفیسر کو گرفتار کر لیا، خاتون سے تفتیش شروع کر دی۔ متاثرہ عورت کو تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال پہنچا دیا گیا۔ آج صبح ہی یہ عورت تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال سے پکڑی گئی تھی۔ ایم ایس ڈاکٹر راؤ خلیل کے سامنے خود کو ہیلتھ آفیسر کرونا پروگرام ظاہر کیا۔ ایم ایس نے کاروائی کرنے کے بجائے اسے چھوڑ دیا۔ شہری عوامی و سماجی حلقوں میں شدید تشویش دوڑ گئی۔ شہری دشمن ملک کی کرونا وائرس پھیلانے کی سازش قرار دے رہے ہیں۔